یہاں مرضی نہیں ہوگی ابھی حال ہی میں ایک ایپ تھی میں اس کا نام نہیں لیتا یہاں مجمع میں بہت سارے ساتھی موجود ہیں جنہوں نے مجھ سے یہ مسئلہ پوچھا اور ہمارے بعض ساتھیوں کا ایک گروپ ہے جو شری مسائل ہم سے پوچھتے ہیں واٹسپ پر ہم ان کو ان کا جواب دیتے ہیں اس میں بھی دو ستمبر کو یہ مسئلہ پوچھا گیا واضح طور پر دلائل کے ساتھ تفصیل سے ذکر کیا ہم نے حمد اللہ لیکن نہیں مال ایک ایسی چیز ہے جو انسان کو اندھا کر دیتی ہے کیا پتہ مولی صاحب کو اب پتہ چلا سب کو کہ نہیں مولی صاحب کو پتا تھا اور یہ پہلی دفعہ نہیں ہے اس آپ کے شہر دیے میں دیے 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 آج سے سات آٹھ سال پہلے ٹریڈنگ کے نام سے سلسلہ شروع ہوا ارے بھائی یہ شری طور پر جائز نہیں ہے ہم نے فتوہ دیا اور دھڑلے سے دیا اور جو بات کرنے کے لیے آئے ہم نے ان سے بیٹھ کے تسلی سے بات کر کے ان کو سمجھایا نہیں اربوں کا نقصان ہوا بعد میں یہ سمجھ میں آیا شریعت کے نام سے مزاربہ شروع ہوا یہاں اس مجمع میں ہمارے قریبی ساتھی موجود ہیں ہم نے ان کو منع کیا کہ یہ مزاربت شریع طور پر نہیں ہو رہی ناجائز ہے یہ اور اللہ کی عزت کی قسم کھا کے کہتے ہیں وہی ہوا جیسے ہم نے بتایا تھا علماء کے پاس جا کے بیٹھو اللہ کے بندو وہ تمہارے نفع سے نقصان دہ نہیں ہم تو خوش ہوتے ہیں اللہ آپ کو برکت دے آپ کی برکت سے آپ اپنی اس مسجد کا بھی خیال رکھیں گے آپ اپنے اس ادارے کا بھی تعاون کریں گے آپ کے پاس کچھ نہیں ہوگا تو آپ کیا کریں گے لیکن کبھی بھی ہم اس سلسلے اور اس راستے کی تائید نہیں کریں گے ساری دنیا کرے میں اگر وہ نام گننا شروع کر دوں بیسیوں یوں نام ہیں اس کمپنیوں کے حوالے سے اور میرے ساتھ بات کرنے کے لیے اس مسجد کے اندر لوگ آئے آپ کو کیا پتا ہے جی آپ علماء نہیں چاہتے آپ چاہتے ہیں یہ لوگ چودہ سو سال پہلے کی طرح جنگلوں والی زندگی گزاریں یعنی کہ بدبخت انسان چودہ سو سال پہلے کی زندگی کو تو جنگل والی زندگی کہتا ہے جو آپ کے پیغمبر کی زندگی ہے اس کو آپ نے فرمایا خیر القرون کرنی سارے زمانوں میں سب سے بہترین زمانہ میرا ہے یہ بڑی آسانی سے ہمارے لوگ کہہ دیتے ہیں تُسی ہی جنگل دے زمانے پہ کھڑنا چاہتے حول ولا قوت الا باللہ یہ قرآن و سنت کی شروع کے زمانے کو جنگل کا زمانہ کہتے ہیں جہالت کا زمانہ کہتے ہیں معاذ اللہ آپ نہیں چاہتے کہ ہمارا ایک عام آدمی بچارا غریب وہ جہاز میں اڑے وہ جب جی چاہے حج پہ جائے عمرے پہ جائے اور ہانگ کانگ جائے فلاں جائے کچھ عرصے کے بعد اس کو میں نے دیکھا موٹر سائیکل کی دکان یہی سامنے کھولی اور افتتاح کے لیے میں گیا جب میں نے دیکھا تو مجھے کچھ شک پڑا یہ جاننے والا کوئی آدمی ہے پتہ چلا یہ وہی ہے جو آپ کو ہانگ کانگ لے جا رہا تھا اور یورپ لے جا رہا تھا کیا ہوا آپ کو یہ بات ذہن میں رکھو آپ اپنی جہالت کو علماء کے اوپر مسلط نہ کرو علماء الحمدللہ جانتے ہیں کہ شریعت کے اصول کیا ہیں آپ سے میں پوچھتا ہوں جو تجارت آپ کرتے ہو آپ شریع اصول پہ کر رہے ہو آپ مجھے مطمئن کرو مجھے بتاؤ اگر آپ زیادہ سمجھدار ہوتے ہیں بیٹھے ہوئے جی صاحب ہم نے کلک کر دیا ایک ایڈ پر ایک اشتہار آیا یہ تم اشتہار آگے بیچ رہے ہو کوئی چیز خرید رہے ہو بیچ رہے ہو شریع اصول ہے یہ بھئی یہ ہوا میں سب کچھ ہو رہا ہے نہیں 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 ہوا میں نہیں ہو رہا حقیقت میں ہو رہا ہے الحمدللہ حقیقت میں آپ کو مزہ بھی حقیقت میں آ گیا اس کا میں اس معاملے میں اس لیے جذباتی ہو رہا ہوں کہ مجھے بہت افسوس ہے کہ میں نے خود یہ جملے سنے ہیں اور یہ کیا پتہ ہے ان و نہ آپ کمپنی میں اتنے پیسے ڈالیں اس کے بعد آپ دو ممبر لائیں یا پانچ ممبر لائیں تو پھر ان کے نفع میں سے آدھا آپ کو ملے گا پچاس پرسنٹ آپ کو ملے گا نہیں مولی سب کو تو نہیں پتا ان کو پتا ہے یہ جو کہا جا رہا ہے کہ دو بندے آپ نے لانے ہیں دائیں اور بائیں یہ کون سی بے کی اصول ہے امام الانبیاء صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا رسول اللہ عن و ہر وہ معاملہ خرید و فروغ کا جس میں کوئی اضافی شرط لگائی جائے جو مقتضاء عقد کے خلاف وہ جائز نہیں اس سے وہ معاملہ بھی جائز نہیں رہتا میں آپ سے چیز لے رہا ہوں آپ مجھے بیچ رہے ہیں اس کا کیا مطلب ہوا کہ بھئی دو بندے اور بھی لے کر آؤ میرے لینے اور دینے سے آپ کا کیا معاملہ ہے یہ اضافی شرط ہے یا نہیں میں <متحدث> سیمٹ لینے چلا گیا اور مجھے صاحب نے کہا کہ جی آپ کو سیمٹ میں میں کچھ تخفیف کروں گا آپ مزید گاگ پانچ میرے پاس لے کر آئیں اور ہر ایک پھر پانچ لے کر آئے چین کا سلسلہ شروع ہوا اور بعد میں تیسرا جو ہے اور چوتھا پانچواں اس کا نفع کو کچھ حصہ مجھے مل رہا ہے بغیر محنت کے شریعت کا اصول ہے یہ ہم اندھے نہیں ہیں اور نہ ہمیں یہ پتہ ہے کہ ہمیں نہیں معلوم کہ کیا کیا ہو رہا ہے آج اس لیے عرض کر رہا ہوں کہ آپ لوگ نہیں سنبھل رہے اس شہر کے اندر آپ کو چھ سے سات افراد اس قسم کے اور کمپنیاں لوٹ چکی ہیں لیکن کل بھی اگر کوئی آدمی آ جائے آپ نے پھر بھی نہیں پوچھنا پھر بھی کرنا ہے آپ کے قبضے میں کوئی چیز نہیں ہے ادھر سے اٹھا کے ادھر ہم بیچ رہے ہیں جی اچھا کچھ لوگ جی ہم تجارت کر رہے ہیں کرنسی کی انٹرنیشنل کرنسی کی مارکیٹ سے ہم ڈالر خرید رہے ہیں بیچ رہے ہیں کبھی کچھ پوچھا ہے کسی عالم سے کہ کرنسی کے خرید و فروخت کے کچھ اصول کیا ہوتے ہیں آپ کو پتا ہے کہ شریعت اس بے اور خرید و فروخت کو کہتی کیا ہے اس کو اصطلاح میں بے صرف کہا جاتا ہے اور ایک جملے میں اس کی تشریح کر رہا ہوں کہ جہاں پہ بھی کرنسی کا کرنسی سے تبادلہ ہوگا وہاں رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی تعلیم یہ ہے کہ وہ نقد در نقد ہو اس میں ادھار ہے تو جائز نہیں ہے یہ ای تو آپ ایک ایک مسئلے کو لے کے کبھی بیٹھے ہمارے پاس انشاءاللہ گھنٹوں میں ہم آپ کو سمجھائیں گے لیکن بیٹھے تو صحیح